अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम बात करेंगे कि हम वक़्त को किस तरह से ज़ाया कर रहे हैं और हम अपने वक़्त को किस तरह से अपने कंट्रोल में कर सकते हैं। क्या आपने कभी घड़ी की तरफ देखा है जिसकी सुइयाँ चलती जा रही हैं, टिक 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 टिक, और वक़्त को आगे धकेल रही हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि ये वक़्त कहाँ जा रहा है? घंटे दिनों में बदल गए हैं और दिन महीनों में, और फिर आपको पता ही नहीं चलता कि साल गुजर गए। आपको ऐसे लगता है कि ये तो जैसे कल की बात है, कि जैसे रेत की तरह वक़्त आपकी मुट्ठी से फिसलता जा रहा है। लेकिन हकीकत ये नहीं है। हकीकत तो ये है कि वक़्त नहीं फिसल रहा, बल्कि आप खुद उसे जाने दे रहे हैं। आप उसे पकड़ ही नहीं रहे। आपने वक़्त की डोर को मजबूती से पकड़ा ही नहीं है। आपने इसका कंट्रोल नहीं संभाला, आप उसे खुद जाने दे रहे हैं। और आज मैं आपको बताऊंगी कि वक़्त का कंट्रोल आप अपने हाथों में कैसे ले सकते हैं। याद रखें, वक़्त का कंट्रोल अगर आपके हाथ में आ गया तो आपकी ज़िंदगी का कंट्रोल आपके हाथ में आ जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अच्छा मुसलमान वो है कि जिस काम से उसका मतलब नहीं, इस काम को छोड़ दे। यानी कि जिस काम से तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं, कोई मतलब नहीं, कोई गरज नहीं, उस काम पर फ़कत ज़ाया ना किया जाए, उस काम को तर्क कर दिया जाए। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन ज़्यादा गुनाह उन लोगों के होंगे जो ज़्यादा फजूल बातें करते थे। और हम आजकल क्या करते हैं, घंटों घंटों फ़ोन कॉल्स पे ज़ाया कर देते हैं, मोबाइल स्क्रॉलिंग पे वक़्त ज़ाया कर देते हैं। फजूलियात से बचें, अपने दिन के औकात को तरतीब दें। ये रमज़ान का मुबारक महीना है, वैसे भी इस महीने में ख़ास तौर पे वक़्त की कदर करें। एक एक मिनट बहुत कीमती है। आपको पता है, एक मिनट में 6 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ी जा सकती है और 2 कुरान पाक पढ़ने का सवाब है। और एक मिनट के अंदर 26 मरतबा कहा जा सकता है सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। और ये वो कलमात हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कलमात ज़बान से कहने आसान हैं, लेकिन मीज़ान अमल पर इनका बड़ा वज़न होगा। और ये तुम्हारे रब के बड़े प्यारे जुमले हैं। अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं ये कलमात। और आपको पता है ना कि रमज़ान के महीने में वैसे भी हर नेकी का अजर बढ़ा दिया जाता है, तो इस मौका से ज़रूर फ़ायदा उठाएं। अपने एक एक मिनट की कदर करें और इस हर एक मिनट में कुछ कर जाएं। चलें इस हकीकत को समझ कर बात करते हैं कि वक़्त आपके पास सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है। क्या आप इस बात को एक्सेप्ट करते हैं? क्या आप समझते हैं, मानते हैं कि वक़्त सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है, या आपके ख्याल में पैसा सबसे कीमती है? अगर आपका पैसा आपसे छिन जाए ना, आप सड़क पर भी आ जाएं, तो आप दोबारा उसे कमा सकते हैं। आप अगर नाकाम हो जाएं तो दोबारा कोशिश कर सकते हैं और कामयाब हो सकते हैं। लेकिन वक़्त अगर एक बार चला जाए, ज़िंदगी का वो लम्हा जो एक बार गुजर जाए, तो वो हमेशा के लिए चला जाता है। आप गुजरे हुए वक़्त को कभी दोबारा हासिल नहीं कर सकते। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप इसे समझदारी से इस्तेमाल करें। लेकिन ये भी हकीकत है कि ज़्यादातर लोग ऐसा करते नहीं हैं। वो अपना ज़्यादातर टाइम मोबाइल देखने पर, गैर ज़रूरी कामों पर, मोबाइल फ़ोन स्क्रॉलिंग करने पर, सोशल मीडिया, या अपने कामों को कल पर टालने पर, कि कल करूँगा कहने में ज़ाया कर देते हैं। और कल की आपके पास क्या गारंटी है कि कल आएगा भी? और जब आज का काम आप कल पर डाल देते हैं, तो जो कल आपने करने हैं काम, वो किस तरह से मैनेज करेंगे? आप तो दरअसल कल के टाइम में से कुछ टाइम चोरी कर रहे होते हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ कि अगर आप वक़्त को पैसे की तरह समझें, तो आप हर सेकंड को जो आप खर्च करते हैं वो आपकी इन्वेस्टमेंट होगी। तो आप इसे इन चीज़ों पर खर्च करेंगे जो अहम हैं, या आप उसे अपने हाथों से फिसलने दे रहे होंगे, कहा गैर अहम चीज़ों पे खर्च करी जाएंगे, पैसा पानी की तरह बहाई जाएंगे? नहीं करेंगे ना ऐसा। यही वक़्त का असल राज है। अगर आप वक़्त को पैसे की तरह समझे ना, तो ये आपकी इन्वेस्टमेंट होगी। जितना जहाँ जहाँ जैसे जैसे आप खर्च करेंगे, अगर आप समझेंगे ना कि मैं जो वक़्त है अपना अच्छे काम पे इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो वो आपकी एक अच्छी इन्वेस्टमेंट होगी। यही हकीकत है कि वक़्त खुद को मैनेज नहीं कर सकता। इसने तो गुज़रना है, ये तो बस गुज़रता चला जाएगा, गुज़रता चला जाता है।
اب یہ آپ پر ہے، آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اسے کنٹرول کر کے کن راستوں سے گزارتے ہیں، کن کاموں پر خرچ کرتے ہیں۔ اپنے ہر دن کا آغاز ایک سمپل سوال سے کریں۔ اپنے آپ سے یہ سوال پوچھیں کہ آج کے دن میرے پاس کرنے کے لیے سب سے اہم کیا ہے۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ سب سے آسان کیا ہے، یہ وہ کام یا وہ کون سا کام ہے جو کرنا مجھے اچھا لگتا ہے، بلکہ آپ نے یہ سوچنا ہے کہ میرے لیے سب سے اہم کام کون سا ہے۔ کیونکہ سچ یہی ہے کہ آپ کی پرائورٹیز، آپ کی جو ترجیحات ہیں نا، وہ آپ کی زندگی کو بناتی ہیں۔ اگر آپ اپنی ترجیحات کو طے نہیں کریں گے نا، اگر آپ پہلے سے ڈیسائیڈ نہیں کر کے رکھیں گے کہ آج کل کے دن میں نے کون کون سے کام کرنے ہیں، اپنی ترجیحات کو سیٹ نہیں کریں گے کہ یہ ضروری کام ہے، یہ مجھے پہلے کرنے ہیں، اور یہ غیر ضروری کام ہے، یہ رہ بھی جائیں گے تو کوئی بات نہیں۔ اگر آپ ترجیحات کو سیٹ نہیں کریں گے نا، تو غیر ضروری کام یعنی کہ ڈسٹریکشنز آپ کے وقت کو کھانا شروع ہو جائیں گی، اور پھر وہ غیر ضروری کام ہی آپ کی ترجیحات بن جاتے ہیں، آپ کی زندگی بن جاتے ہیں۔ ڈسٹریکشنز آپ کے وقت کا چور ہوتی ہیں، جیسے کہ سوشل میڈیا، ٹی وی، فون، موبائل، یہ سب تھوڑا تھوڑا کر کے نا آپ کے وقت کو چوری کرتے رہتے ہیں، اور آپ کو تب پتہ چلتا ہے جب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ آپ اس طرح سوچیں کہ جیسے آپ کا دن ایک شیشے کے جار کی طرح ہے، اور آپ کے گولز، آپ کے خواب، آپ کے رشتے بڑے بڑے پتھروں کی طرح ہیں، اور جو غیر ضروری کام ہے نا وہ ریت کی طرح ہیں۔ اگر آپ اس جار کو پہلے ریت سے بھر دیں گے، یعنی کہ آپ پہلے اگر اپنے دن کو غیر ضروری کاموں سے شروع کریں گے، تو پھر جو بڑے پتھر ہوں گے، جو ضروری کام ہوں گے، وہ آپ نہیں کر پائیں گے۔ ظاہر ہے نا، جب آپ جار کو پہلے ریت سے بھر دیں گے تو پھر بڑے پتھروں کے لیے اس میں جگہ نہیں بچے گی، لیکن اگر آپ اس جار میں پہلے بڑے پتھروں کو ڈالیں گے تو ریت ان کے ارد گرد جگہ بنا ہی لے گی۔ یعنی کہ جب آپ ضروری کاموں کی لسٹ بنائی ہوگی، آپ کو پتہ ہوگا کہ میں نے آج کیا کیا ضروری کام کرنے ہیں، آپ ضروری کام پہلے کریں گے، تو جو غیر ضروری کام ہے نا، چھوٹے چھوٹے موبائل کی سکرولنگ ہے، یا کوئی آپ نے اپنی نوٹیفیکیشن وغیرہ چیک کرنی ہے، تو جب اہم کام کو کرنے کے لیے کرنے کے دوران آپ تھوڑا آرام کرنے کے لیے بیٹھیں گے نا، تو یہ سارے کام اس میں ایڈجسٹ خود ہی ہو جاتے ہیں۔ آپ نوٹیفیکیشن بھی چیک کر لیں گی، تھوڑی بہت سکرولنگ کر کے سوشل میڈیا کی آپ فریش بھی ہو جائیں گی۔ تو یہی ایک طریقہ ہے جس سے آپ اپنے وقت پر قابو پا سکتے ہیں، اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم صبح اٹھتے ہی سب سے پہلا کام کیا کرتے ہیں، موبائل اٹھاتے ہیں اور اس کی نوٹیفیکیشن چیک کرنے لگتے ہیں کہ بس 5 منٹ دیکھوں گی، اور وہ 5 منٹ کب آدھا گھنٹہ 2 گھنٹے بن جاتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ اب ہم ایک اور بہت ہی اہم چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ ہے نہ بولنا۔ اس پہ آلریڈی میں ایک پوری ڈیٹیلڈ ویڈیو بنا چکی ہوں کہ آپ نہ کیسے بول سکتے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نہ نہیں بول سکتے۔ ان کو لگتا ہے کہ نہ کہنے سے میں کسی کی ڈسریسپیکٹ کر رہا ہوں۔ اس کا جو لنک ہے نا وہ میں ڈسکرپشن میں دوں گی، آپ نے ضرور جا کر واچ کرنا ہے، آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگی۔ دیکھیں، آپ ہر چیز نہیں کر سکتے۔ ہر بار جب آپ کسی ایک چیز کو ہاں بول رہے ہوتے ہیں نا جو اہم نہیں ہے، تو آپ کسی ایسی چیز کو نہ بول رہے ہوتے ہیں جو اہم ہوتی ہے۔ مطلب کہ جب آپ کسی بھی غیر ضروری کام کے لیے ہر کسی کو ہاں بول دیں گے نا، تو آپ کا جو بہت امپورٹنٹ کوئی کام ہوگا وہ رہ جائے گا، اس کی جگہ آپ غیر ضروری کام کرنے کے لیے ہاں بول دیتے ہیں دوسرے کو۔ یاد رکھیں، نہ بولنا خود غرضی نہیں ہے بلکہ سمجھداری ہے۔ اس طریقے سے آپ اپنے وقت کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے وقت کو اس کام کے لیے محفوظ کرتے ہیں جو واقعی آپ کے لیے اہم ہوتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ وقت پر قابو پانا آسان نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنا فون رکھنا پڑتا ہے، نیٹ فلکس بند کرنا پڑتا ہے، دوستوں کو چھوڑنا پڑے گا، غیر ضروری کاموں کو چھوڑنا پڑے گا۔ ان چیزوں پر اپنی توجہ مرکوز کرنی پڑے گی جو اصل میں آپ کی زندگی آگے بڑھاتی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ سکون کی بجائے، یعنی کہ آپ کو کمفرٹ زون سے نکل کر آرام طلبی کی بجائے ترقی کو چوز کرنا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ شروع میں آپ کو یہ مشکل لگے گا، لیکن جتنا آپ اسے کریں گے نا اتنا ہی آسان ہوتا جائے گا۔ اور جب آپ اپنے ٹائم کو دانش مندی سے استعمال کریں گے، عقل مندی سے استعمال کریں گے، تو آپ کو اپنی زندگی پر زیادہ کنٹرول محسوس ہوگا، اور آپ کو اپنے مقاصد میں کامیابی ملتی دکھائی دے گی، اور آپ کو یہ محسوس نہیں ہوگا کہ زندگی آپ کے ہاتھوں سے نکلتی جا رہی ہے۔
آپ سکسیسفل ہوتے چلے جائیں گے اور آپ کی زندگی خوشیوں سے بھرنی شروع ہو جائے گی۔ یاد رکھیں، وقت آپ کا دشمن نہیں ہے، وہ تو آپ کا بہت اچھا دوست ہے، لیکن اگر آپ اسے سمجھداری سے، عقل مندی سے استعمال کریں تب۔ ویڈیو کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہو لائک کیجیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔